اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے لوگوں نے مجھ سے کہا آپ نے انڈونیشیا کہا کہ قائد اعظم نے آزاد کرایا 1945 میں. میں نے کہا ہاں بالکل کہا. آپ نے ملیشیا کے لیے کہا وہ تو بعد میں بنائے. میں نے بالکل کہا ہوم ورک قائد اعظم نے سٹارٹ کیا تھا اس کا, ٹھیک ہے نا. پھر کہنے لگے آپ نے کیا نام ہے موراکو کا وہ بھی پاکستان جنا کے بعد بنائے. قائد اعظم نے ہوم ورک سٹارٹ کیا تھا اس کا پورا. اور انہوں نے کہا آپ نے تونیزیا الجیریا نائجیریا سوڈان لیبیا یہ سب قائد اعظم کے بعد مرنے کے بعد بنے سوائے انڈونیشیا کے. تو یہ سارے ممالک کا قائد اعظم نے ہوم ورک سٹارٹ کیا تھا, ان کو کام کر کے دیا تھا, انہوں نے اس پہ کام کیا, اس چیز کو لے کے چلے. اور انڈونیشیا اپنی زندگی میں بنایا قائد اعظم نے, پاکستان اپنی زندگی میں بنایا, ٹھیک ہے نا. اور کچھ ملک ایسے تھے جو آزاد تھے, مثال کے لبنان آزاد تھا لیکن اس کے اوپر جو مسئلے مسائل ہوئے اس کو قائد اعظم نے اس کے لیے جدوجہد کی. عراق آزاد تھا لیکن اس کے لیے جدوجہد قائد اعظم نے کی, اس کی آزادی جب ڈسٹرائے ہونے لگی. اور اس کے علاوہ کیا نام ہے ایران آزاد تھا لیکن ایک طرف سے رشیا نے ایک طرف سے اس کو برطانیہ نے قبضہ کیا تو قائد اعظم نے پروٹیسٹ کیا آواز اٹھائی. پھر اس کے علاوہ ایران ہے فلسطین کے لیے بہت کچھ کیا, 31 سال انگریزوں سے لڑائی کی, امریکن سے لڑائی کی, امریکہ کے صدر سے ٹرومین اور روزویلٹ سے اور چرچل سے, انگلینڈ کے پی ایم چرچل اور ایٹلی سے خاص سے آرگیومنٹ کیے ہیں, بہت ساری چیزیں. یہ تو جنا کو سمجھیں نا, پہلے جنا کو سمجھیں.